माह सियाम का तीसरा और आखिरी अशरा जहन्नुम की आग से निजात का शुरू होने वाला है और इस अशरे में लैलतुल क़द्र की रात भी मौजूद है। लोग इस अशरे में खुसूसी इबादत समेत अपनी बख्शिश के लिए भी दुआएं मांगते हैं। आज की इस वीडियो में रमज़ान अल मुबारक के आखिरी अशरे जहन्नुम की आग से निजात के अशरे के बारे में आपको बताया जाएगा और ऐसे आमाल का जिक्र किया जाएगा जिनसे आप अगर पहले वाकिफ़ हैं तो उनको अपने आमाल में ला सकते हैं, अपनी अमली ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। और अगर वाकिफ़ नहीं थे तो जानकर उन्हें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए। यूँ तो रमज़ान का पूरा महीना दीगर महीनों में मुमताज़ और खुसूसी मकाम का हामिल है, लेकिन रमज़ान मुबारक के आखिरी 10 दिनों यानी आखिरी अशरे के फ़ज़ाइल और भी ज़्यादा हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में इबादत व अतात, शब बेदारी और ज़िक्र व फ़िक्र में और ज़्यादा मुनहमिक हो जाते थे। हदीस में ज़िक्र है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब आखिरी अशरा शुरू हो जाता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर बेदार रहते और अपनी कमर कस लेते और अपने घर वालों को भी जगाते थे। ये सही बुखारी में भी है और सही मुस्लिम की भी हदीस है। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की एक अहम खसूसियत इत्काफ़ है। इत्काफ़ से मुराद है कि माह रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में घर छोड़कर मस्जिद के अंदर ही क़याम किया जाए और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा जाए। इस तरह आजिज़ बंदा अल्लाह तबारक व तआला के करीब तर रहता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रमज़ान अल मुबारक में 10 दिन का इत्काफ़ फरमाया करते थे, मगर जिस साल आपका इंतकाल हुआ आपने 20 दिन इत्काफ़ फरमाया। इस माह मुबारक की हर घड़ी और हर साथ अपने अंदर अहले ईमान के लिए बेशुमार बरकतें लिए हुए है, मगर इस माह मुबारक के आखिरी अशरे की ताक़रातों में तो अहले ईमान पर रहमतों, बरकतों और अज़मतों का नुज़ूल अपने उरूज को पहुँच चुका होता है। इसलिए कि इस माह मुबारक यानी आखिरी अशरे की इन पाक 5, 21, 23, 25, 27, 29 यानी इन ताक़रातों में से एक अजीम रात जो शब क़द्र कहलाती है इन तारीख़ों में आती है। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की सबसे अहम फजीलत व खसूसियत ये है कि उसमें एक ऐसी रात पाई जाती है जो 1000 महीनों से भी ज़्यादा अफजल है और इसी रात को कुरान मजीद जैसा अनमोल तोहफ़ा दुनियाए इंसानियत को मिला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस रात की फजीलत में पूरी सूरत नाजिल फरमाई जिसे हम सूरतुल क़द्र के नाम से जानते हैं। इरशाद बारी ताला है, हमने इसको शब क़द्र में नाजिल किया है और तुम क्या जानो कि शब क़द्र क्या है। शब क़द्र 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। फरिश्ते और रूह उसमें अपने रब के इज़्न से हर हुक्म लेकर उतरते हैं। वो रात सरासर सलामती है तुलुए फ़ज्र तक। एक दूसरी आयत में इसको मुबारक रात कहा गया है। कसम है इस किताब की जो हक़ को वाज़ेह करने वाली है, हमने इसे एक मुबारक रात में नाजिल किया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शब क़द्र को ईमान और अजर व सवाब की नीयत से इबादत करे उसके पिछले सारे गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। आखिरी अशरे की फजीलत से तमाम लोग अब तो वाकिफ़ हो ही चुके होंगे और ख़ुसूसन एतकाफ़ करने वाले और एतकाफ़ रखने वाले लोगों का भी ये बात मामला सामने आ चुका होगा कि इसकी कितनी फजीलत है। मस्जिद में बनीयत इबादत आप क़याम करना ये एक आखिरी अशरे की ही अहम खसूसियत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक मामूल था कि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में इत्काफ़ फरमाते थे। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान शरीफ के आखिरी 10 दिनों का इत्काफ़ फरमाया करते थे। आखिरी अशरे का इत्काफ़ यानी मस्जिद में इबादत की नीयत से क़याम सुन्नत अलल कफ़ाया है। इत्काफ़ मस्जिद का हक़ है और पूरे मोहल्ले वालों की इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है कि उनका कोई फ़र्द मस्जिद में इन दिनों इत्काफ़ करे। इत्काफ़ करने वालों के लिए मसनून है कि वो तआत में मशगूल रहे और किसी शदीद तबई या शरई ज़रूरत के बगैर मस्जिद से बाहर न निकले। इत्काफ़ की हकीकत खालिक अर्ज़ व समा और मालिकुल मुल्क के दरबार आली में पड़ जाने का नाम है। इत्काफ़ आजिज़ी व मस्कनत और तज़र्रो इबादत से अल्लाह की रज़ा व खुशनुदी के हुसूल का बेहतरीन ज़रिया है। इत्काफ़ दरअसल इंसान की अपनी आजिज़ी का इज़हार और अल्लाह की किब्रियाई और उसके सामने खुद स्पुर्दगी का ऐलान है। हदीस से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे का इत्काफ़ ख़ास तौर पर लैलतुल क़द्र की तलाश और इसकी बरक़ात पाने के लिए फरमाते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में इत्काफ़ किया करते थे और फरमाते थे कि रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में लैलतुल क़द्र को तलाश करो। ये सही बुखारी की हदीस नंबर 1880 है। हज़रत अबू सईद ख़दरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत में तफसील है,
وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے عشرے کا اعتکاف کیا اور ہم نے بھی اعتکاف کیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور کہا کہ آپ کو جس کی تلاش ہے وہ آگے ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرے عشرے کا بھی اعتکاف کیا اور ہم نے بھی کیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو بتایا کہ مطلوبہ رات ابھی آگے ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 20ویں رمضان کی صبح کو خطبہ لے کر کھڑے ہوئے اور فرمایا جو میرے ساتھ اعتکاف کر رہا تھا اسے چاہیے کہ وہ آخری عشرے کا اعتکاف بھی کرے۔ مجھے شب قدر دکھائی گئی جسے بعد میں بھلا دیا گیا۔ یاد رکھو لیلۃ القدر رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں میں ہے۔ یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث نمبر 771 ہے، جس سے اس بات کی تو بالکل وضاحت ہو جاتی ہے کہ لیلۃ القدر کی اہمیت کی وجہ سے ہی آخری عشرے کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی سب سے اہم فضیلت و خصوصیت یہ ہے کہ اس میں ایک ایسی رات پائی جاتی ہے جو 1000 مہینوں سے بھی زیادہ افضل ہے، اور اسی رات کو قرآن مجید جیسا انمول تحفہ دنیائے انسانیت کو ملا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس رات کی فضیلت میں پوری سورت نازل فرمائی۔ ارشاد ہوا ہم نے قرآن کریم کو شب قدر میں نازل کیا ہے۔ آپ کو کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ اس میں فرشتے اور روح اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں۔ یہ رات سراسر سلامتی ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک رہتی ہے۔ ایک دوسری آیت میں اس کو مبارک رات کہا گیا ہے۔ ارشاد ہوا قسم ہے اس کتاب کی جو حق کو واضح کرنے والی ہے، ہم نے اسے ایک مبارک رات میں نازل کیا۔ یہ سورۃ الدخان کی آیت ہے۔ چنانچہ شب قدر کی عبادت کا ثواب 1000 مہینوں یعنی کم و بیش 83 سال کی عبادت سے زیادہ ہے۔ نیز اسی رات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو یکبارگی لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل فرمایا، اور پھر اس کے بعد نبوت کی 23 سالہ مدت میں حسب ضرورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوتا رہا۔ انہی آیات سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس رات کو ملائکہ نزول کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سال بھر کے تقدیر کے فیصلے فرشتوں کے حوالے فرما دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے اپنے وقت پر ان کی تکمیل کرتے رہیں۔ اس رات میں فرشتوں کا نزول بھی رحمت و برکتوں کا سبب ہوتا ہے۔ لیلۃ القدر کا مطلب ہے قدر اور تعظیم والی رات، یعنی ان خصوصیات اور فضیلتوں کی بنا پر یہ قدر والی رات ہے، یا پھر یہ معنی ہے کہ جو بھی اس رات بیدار ہو کر عبادت کرے گا وہ قدر و شان والا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس رات کی جلالت و منزلت اور مقام و مرتبے کی بنیاد پر اس کا نام لیلۃ القدر رکھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس رات کی بہت قدر و منزلت ہے۔ شب قدر کی فضیلت ہے بے شمار ہے اور آیات و حدیث سے بھی ثابت ہیں۔ صحیحین کی حدیث میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص شب قدر کو ایمان اور اجر و ثواب کی نیت سے عبادت کرے اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1768 ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ مہینہ رمضان کا تم کو ملا ہے، اس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، جو اس سے محروم رہا گویا وہ تمام خیر سے محروم رہا۔ اس کی خیر و برکت سے کوئی محروم ہی ہے جو بہرا رہ سکتا ہے۔ مسلمانوں کو ترغیب و تاکید ہے کہ وہ اس رات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، رات کو دعا و عبادت اور ذکر و تلاوت سے گزاریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی مبارک رات کی تلاش کے لیے اعتکاف فرماتے تھے اور رمضان کے آخری عشرے میں پوری رات عبادت میں مشغول رہتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی سید الرسل اور محبوب رب العالمین تھی۔ وہ اللہ کے نزدیک مقبول اور بخشائے تھے، لیکن پھر بھی اللہ کی رضا کی تلاش میں آپ اتنے جد و جہد فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت و مغفرت کے ہم بہت زیادہ محتاج ہیں، لہٰذا ہمیں اس رات کی تلاش و جستجو کرنا چاہیے اور آخری عشرے کی راتوں کو ذکر و عبادت میں گزارنا چاہیے۔ اس رات کو رمضان اور خاص کر اس کے آخری عشرے میں تلاش کرنا مستحب ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخری 10 دنوں کا اعتکاف فرماتے تھے اور فرماتے تھے کہ شب قدر کو رمضان کے آخری 10 دنوں میں تلاش کیا جائے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ روایت ہے، اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شب قدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے میں تلاش کرو، باقی 9 رہ جائیں تو ان میں، باقی 7 رہ جائیں تو ان میں، باقی 5 رہ جائیں تو ان میں۔ صحیح بخاری کی بھی حدیث نمبر 1881 ہے۔ پھر حدیث کی روشنی میں شب قدر کے آخری عشرے میں بھی طاق راتوں میں وقوع کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو، جبکہ بعض احادیث میں 27ویں رات کو شب قدر ہونے کی بات بھی وارد ہوئی ہے، جیسا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ شب قدر 27ویں رات ہے۔ واللہ عالم الغیب، لیکن کوشش کیجئے کہ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور آخری 10 دنوں میں تلاش کیجئے شب قدر کو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔